ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وما وكانوا يتقون نقش بند عالم نقش مراب بند نقش جناب بند کوئن نقش بند اے خدا رحم اپنی کر اپنی کبریائی کے لیے اور رسول پاکی خیر الورائی کے لیے بخش دے میری خطائیں انبیاء کے واسطے خواجگان نقش بنداں با خدا کے واسطے گو نہیں میں لائق دربار اے رب غفور ان بزرگوں کا وسیلہ لایا ہوں تیرے حضور حضرت صدیق اکبر یار غار مصطفیٰ حضرت سلیمان فارس عاشق شاہ ہدا حضرت قاسم و جعفر صادق امام با یزید برزیدہ بلحسن شاہ نعام بو علی فارمدی و یوسف حمدانوی عبدالخالق غیدوانی شارف ریوارگی خواجہ محمود افغان شاہ عزیزان با کمال محترم بابا سماسی و سید میر کلال آفتاب نقش بندان شاہ بہا الدین سخی حضرت خواجہ علاء الدین عطار ولی شاہ یعقوب عبید اللہ رار زمان شاہ محمد زاہد اور درویش محمد والا شان خواجہ مکنگی و حضرت باقی باللہ باخبر قطب سرہندی حضرت مجدد الافسانی نامور خواجہ معصوم حضرت حجت اللہ باصفا شاہ زبیر و خواجہ اشرف محمد پارسا شاہ جمال اللہ اور عیسیٰ محمد اولیاء خواجہ فیض اللہ اور نور محمد باسوا باوفا کر کرم بابا فقیر محمد صاحب جنت نشاں نور جن کا میرے مرشد کی جبی سے ہے یا وہ سخی ابن سخی صاحب لطف عمیم ہادی دارین جناب حافظ عبدالکریم رحم فرما از تو فیلے ہادی دین مبین صاحب نور بصیرت خواجہ نواب یا الہی از تو فیلے حضرت خواجہ معصوم و خواجہ محمد علی سن لے میری التجا منزل مقصود تک پہنچا دے ہم کو اے خدا یا اللہ